جاری کی گئی ہیں۔ کوڈ آف کنڈکٹ سٹ نمبر 18 کے تحت بلدیاتی نمائندے الیکشن مہم میں معاونت نہیں کر سکتے۔ بلدیاتی نمائندے دفعہ 4 کے تحت کسی بھی انتخابی مہم کا حصہ نہیں بن سکتے۔ بلدیاتی نمائندوں کی طرف سے انتخابی مہم میں حصہ لیا گیا تو کاروائی ہوگی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں امجد ملک سے۔ جی امجد بتائیے گا۔ جی بالکل، محکمہ لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی پنجاب کی جانب سے ایک اہم ہدایات جو ہیں 2018 عام الیکشن کے حوالے سے بلدیاتی نمائندوں کو جاری کر دی گئی ہیں۔ اس کے مطابق کوڈ آف کنڈکٹ ہے شک نمبر 18 کے تحت جو میئر ہیں، ڈپٹی میئر ہیں، چیئرمین ہیں، وائس چیئرمین ہیں، میونسپل کارپوریشن ہے، وہ میٹروپولیٹن ہے یا پھر میونسپل کمیٹی کے جو نمائندے ہیں، وہ الیکشن مہم میں کسی بھی شمولیت اور معاونت کے حساب سے وہ کام نہیں کر سکتے۔ بلدیاتی نمائندے جو اگر کریں گے ایسا، دفعہ 4 محکمہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے تحت کسی بھی انتخابی مہم کے اندر اگر حصہ لیں گے تو اس طرح کے معاملات کریں گے تو ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ یہ آج محکمہ لوکل گورنمنٹ نے واضح ہدایات تمام چیئرمینوں کو، تمام یونین کونسل کے وائس چیئرمین ہیں، میئر ڈپٹی میئر کو جاری کر دی گئی ہیں تاکہ جو الیکشن ہوں گے ان کو صاف و شفاف بنایا جا سکے۔ جو بلدیاتی نمائندے ہیں وہ اس میں اپنا کردار ادا نہ کریں، جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں ایم این اے کے یا ایم پی اے کے، ان کا ساتھ نہ دیں۔ ان کے ساتھ جب وہ الیکشن کمپین کی طرف نکلیں گے تو کسی قسم کی ان میئر، ڈپٹی میئر اور یو سی چیئرمین یا میونسپل کارپوریشن، میونسپل کمیٹی کوئی بھی اپنا رول ادا نہیں کریں گی۔ صرف ایم این اے ایم پی اے جو ہیں وہاں پہ الیکشن مہم کا حصہ لے سکتے ہیں، مگر بلدیاتی نمائندوں کو واضح طور پر ہدایات جاری کر دی گئی ہیں محکمہ لوکل گورنمنٹ کی جانب سے۔ اگر اس کو فالو نہ کیا گیا تو محکمہ لوکل گورنمنٹ نے ان کے خلاف ایکشن کی سنا دیا کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔